أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائی ہے. سو ان نعمتوں کے شکریہ میں آپ اپنے پروردگار کی نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. یقیناً آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارأیت الذی یکذب بالدین فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.